صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آپ کی جو دینی خدمات
بات تھی آپ کی ذہنی حیات میں بہت جلد عالم اسلام نے ان کا اعتراف کیا گیا اور اسی لحاظ سے آپ کو محی الدین دین کو زندہ کرنے والی ذات اس لقب کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. آپ نے قصیدہ غوثیہ کے اندر اس چیز کی وضاحت کی وَكُلُّ نَبِيٍّ لَهُ قَدَمُ النَّبِيِّ عَلَىٰ قَدَمِ النَّبِيِّ فَتْحِ الْكَمَالِ کہ ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے قدم پہ ہوتا ہے. یعنی ہر ولی سے مراد یعنی اس امت کے جو اولیاء ہیں ان میں پہلی امتیں ان کا انداز ان کے اولیاء ان کو اگرچہ پیش نظر نہ بھی رکھا جائے اس امت کے اولیاء کے اندر جو دستور ہے کہ فیض معاشرے میں بانٹنا اس میں ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے قدم پہ ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس کی مناسبت اس نبی سے ہوتی ہے, اس کا طریقہ کار اس نبی والا ہوتا ہے. پر انبیاء علیہ السلام نبوت رسالت میں اعلیٰ مقام پر ہونے کے باوجود فیض رسانی میں ان کا طریقہ ڈفرینٹ تھا. مثلا حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی تو اس میں جتنے لوگ اس تبلیغ سے پر نور ہو کر جنتی بنے ان کی تعداد اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف 23 سالہ تبلیغ سے جو انقلاب آیا اس میں زمین و آسمان کا فرق. جبکہ حضرت نوح علیہ السلام کی نبوت میں بھی کوئی کمی نہیں, ان کی شان بڑی بلند ہے, تبلیغ کا انداز بھی بہت اعلیٰ ہے, مگر آگے نتیجہ جو تھا وہ یہ تھا. تو اس طرح اولیاء میں بھی ہو سکتا ہے کہ ولی چوٹی کا ہو مگر آگے فیض کے لحاظ سے جس نبی کے ساتھ اس کی مناسبت ہے ویسے ہی محدود سا فیض ہو. حالانکہ ولایت تو بڑی چوٹی کی ہے, اب ہزاروں ولی ہیں بڑے بڑے کامل, ہو سکتا ہے مجھے بھی ان کے نام نہ آتے ہو, آپ کو بھی نہ آتے ہو. کسی دریا کے کنارے کسی زمانے میں وہ بہت اونچے درجے کی ولایت کی منصب پہ گزرے لیکن ہم تک ان کا نام ہی نہیں پہنچا, چرچے نہیں پہنچا. اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ چرچا نہیں ہے تو وہ کوئی ولی چھوٹے تھے. اور دوسری طرف غوث پاک ہے کہ دنیا میں جس جس ایریے میں بھی مسلمان بستے ہیں وہاں غوث پاک کی گیارہویں بھی دی جاتی ہے. تو یہ وجہ حضرت غوث پاک نے خود بیان کی, فرمایا ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے قدم پہ ہوتا ہے فیض دینے کے لحاظ سے, اور میرا طریقہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ بن نبی بدر القبالی کہ سارے رسولوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے میری مناسبت ہے فیض بانٹنے کے لحاظ سے. ابھی چند دن پہلے جب میں موریشس میں تھا, موریشس ٹی وی نے ایک پروگرام بلکہ دو ہمارے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے آنے کیے, تو ساتھ ہی اگرچہ ربیع الاول کے بعد ربیع الثانی میں 11ویں شریف کا اہتمام ہونا تھا, تو اس وقت ہی مجھے کہا کہ آپ ہمیں اسٹوڈیو میں آ کر ایک پروگرام حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی ریکارڈ کروا دیتا کہ ہم 11ویں شریف کے موقع پر وہ چلائیں. اب موریشس جو ہے وہ اس میں اکثریتی آبادی ہندوؤں کی ہے, بدھ مذہب والوں کی ہے, کرسچن ہے اور پھر مسلمان, یعنی محلوں کے اندر جو انداز تھا اس کا سبب یہ تھا, فرمایا اللہ قاد من نبی بدر القبائل کہ مجھے
رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم سے خصوصی طور پر مناسبت حاصل ہے، اور اس خصوصی مناسبت کے لحاظ سے کئی وجوہ ہمیں سیر اور تاریخ کی اور مراکب کی کتابوں میں ملے۔ وہ کتابیں جن میں حدیث کی سند کے جو راوی ہوتے ہیں ان پر ڈسکس کی ہے، تو وہاں بھی حضرت روضہ پاک کے حالات بیان ہوئے۔ ایک تو یہ ہے کہ کسی مرید نے کتاب لکھی، کسی خلیفہ نے کتاب لکھی، کسی معتقد نے کسی زمانے میں کتاب لکھی۔ یہ امام صحابی جو ہیں، جو کہ ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں اور 748 ہجری ان کی تاریخ وفات ہے، اس زمانے میں 748 ہجری، اس زمانے میں جب انہوں نے حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بحیثیت ایک محدث کے اس پر بحث کرتے ہوئے یہ سیر العرب النبلاء کی 15ویں جلد میں ان کے حالات لکھے، تو میں حیران ہو گیا کہ یہ امام زاہد اگر کسی راوی کے بارے میں صرف اتنا لکھ دے کہ صادق صفتن، کہ بندہ سچا تھا، بندہ پکا تھا، تو اس کو بہت بڑی ڈگری قرار دیا جاتا کہ پھر حدیث بالکل سچی ہے۔ لیکن اس شخصیت پر جب گواہی دی امام زاہبی نے، تو ہیڈن نے لکھا الشیخ الامام العالم الزاہد العارف القدوہ عالم الاولیاء محی الدین ابو محمد علی۔ اس نبی میں شرح ابن تیمیہ نے کی، اور ابن تیمیہ نے اپنے فتاوی میں اعتراف کیا کہ میں کرام تم پر اتنا یقین مجھے نہیں رکھتا، میں نہیں مانتا، مگر عبدالقادر جیلانی وہ شخص ہے کہ جس کی اتنے کرامتیں ہیں کہ انکار ہو ہی نہیں سکتا۔ کہ کسی کی 1 2 4 5 10 12 ہو تو بندہ کہے یہ فلاں سننے والے نے جھوٹ بولا ہے، فلاں لکھنے والے نے جھوٹ بولا ہے۔ ابن تیمیہ کہنے لگا میرا انکار کیسے زندہ رہ سکے کہ ان کی کرامتیں تو تواتر سے بیان ہوئی ہے۔ تواتر تب بنتا ہے جب لاکھوں لوگ لاکھوں سے سن سن کے آگے بیان کریں۔ تو کہا ان کی کرامتوں پر تو اجماع منعقد ہے، اس سے اختلاف نہیں ہو سکتا۔ اور پھر یہ تکلم اور الخواتر کے لحاظ سے امام زاہبی نے یہاں صفوں کے سمے سرد سے لکھے۔ اب چونکہ وقت مختصر ہے، اس میں ایک بات میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ 184 صفحے پر آپ نے لکھا، ایک بہت بڑے امام ابو بکر اماد رحمہ اللہ تعالی اپنی بات بتاتے ہیں، امام زاہبی نے سند سے ان کی بات لکھی۔ کنت قرأت فی اصول الدین، کہ میں علم عقائد پڑھ رہا تھا، فأوقیا عندی شکل، اسی لحاظ سے پڑھتے پڑھتے، چونکہ علم بھی ایک آزمائش ہے اور بعض جگہ پہ شریعت پابندی لگاتی ہے، آگے مت سوچو، بس یہیں تک رہو، یہ قرآن میں پابندی لگائی گئی، اور جو آگے پھر بھی سوچے تو پھر رستے بھول جاتے ہیں، آگے فکری نظری رستے۔ تو ابو بکر عماد کہتے میرے دل میں کچھ عقائد اسلامیہ کے بارے میں شک آ گیا، اس سوچ کی عادت کی وجہ سے جو میں سوچتی رہتا تھا، تو اسی شک کے سیزن میں کہ جب میں تشویش کا شکار تھا، اطمینان مجھے ہوتا نہیں تھا اس مسئلے میں، تو میں سوچتا رہتا تھا، زندگی سے گزار رہا تھا، یہاں تک کہ میرا گزر سیدنا غوث اعظم کی مجلس کے پاس سے ہوا۔ تو اس جگہ پر میں
عالم محقق تھا، عام سادہ بندہ بات جلدی مان جاتا ہے، ایک ریسرچ والا بندہ اس کو منوانا بھی مشکل ہوتا ہے۔ تو کہتے ہیں قد ذکر انہ یتکلم علی الخواطر، کہ مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ جو عبد القادر جیلانی ہے جو دن میں 18-18 پیریڈ دینی علوم کے پڑھاتے ہیں، یعنی کبھی قرآن، تفسیر، حدیث، اصول حدیث، اصول فقہ، فقہ تجوید، قراءت اور صرف، نحو، بدیع، معنی، بیان۔ تو عام تو یہ تھا کہ وہ ادھر عالم ایسے ان کے درجے کا کوئی عالم نہیں، لیکن ساتھ یہ کہا جاتا تھا کہ وہ دلوں کی باتیں بتا دیتے ہیں۔ تو کہتے ہیں میرا یہی خیال تھا کہ بس لوگوں نے کھڑی ہوئی ہیں ایسی چیزیں، دلوں کا کیسے پتا چل سکتا۔ تو کہتے ہیں کہ میں فمدیت وهو یتکلم، ان کا اجتماع جاری تھا، وہ تقریر کر رہے تھے، یعنی کہ میں نے ملن کسی ان سے ملاقات کروائی، یا میرے بارے کسی نے بتایا، یا میرے آنے کا کوئی پروگرام انہیں پتا ہو کہ آج فلانے بھی آنا ہے، بائی چانس میں جس وقت ان کے تقریر کے مجمع میں جا کے بیٹھا، فقال، مجھے دیکھتے ہی انہوں نے کہا اعتقادنا اعتقاد السلف الصالح والصحابہ، ہمارا عقیدہ سلف صالح اور صحابہ والا عقیدہ ہے، ہم ریڈی میڈ نظریات والے نہیں ہیں کہ نئے نئے عقیدے بنائے، نئے نئے سوچے بنائے، ہمارا تو صحابہ والا عقیدہ ہے۔ یہ ابو بکر مار کہتے ہیں مجھے دیکھتے ہی انہوں نے موضوع بدل لیا اور یہ تقریر عقیدے ماری شروع کر دی، اور جو جہاں میں اٹکا ہوا تھا وہی بالکل وہ پہنچ گئے۔ فَقُلْتُ فِي نَفْسِي، عالم پھر جلدی جلدی شکست مانتا نہیں، کہتے ہیں میں نے اپنے دل میں کہا هَذَا قَالَهُ اتفاقاً، کہ یہ جو جملہ فوراً ان کی زبان پہ مجھے دیکھتے آ گیا ہے یہ اتفاق ہے، بائی چانس جملہ نکل گیا، ورنہ انہیں کیا خبر کہ میرا باطن کیا ہے، میں کہاں پنسا ہوا ہوں، میری حالت کیا ہے، میں نے کسی کو بتایا ہی نہیں۔ تو کہتے ہیں فَتَكَلَّمَ ثُمَّ التَّفَتَ إِلَى نَاحِيَتِي، پھر وہ گفتگو کرتے کرتے پھر پلٹ کے انہوں نے میری طرف دیکھا، جب پھر مجھے انہوں نے دیکھا فَأَعَادَهُ، پھر انہوں نے کہا اعتقادنا اعتقاد السلف والصحابہ، کہ ہم اس عقیدے پر ہیں جو صحابہ کا عقیدہ، یعنی جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 73 فرقوں میں سے کامیاب وہ جماعت ہے، ما آنا علیہ ما صحابی، جو صحابہ میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہے۔ تو امام ابو بکر عمار کہتے ہیں فآدہو، جب دوبارہ انہوں نے وہی بات کی تو پھر بھی کہتے ہیں میں نے ایک تعبیر کی، فقلتو الوائز قد ینتفتو، کہ یہ وائز کا انداز ہوتا ہے کبھی ادھر دیکھتا ہے کبھی ادھر دیکھتا ہے، تو یہ اسی روٹین کی حرکت میں پلٹ کے انہوں نے مجھے دیکھا ہے، یعنی آپ جس طرح کہ میں گفتگو کرتے ہوئے ادھر دیکھ رہا ہوں ادھر دیکھ رہا ہوں، تو جس طرح وائز دیکھتا ہے یہ دوبارہ بھی انہوں نے اسی وجہ سے دیکھا ہے، کوئی میرا مسئلہ نہیں ہے خاص۔ کہتے ہیں کہ فَلْتَفَتَ إِلَيَّ صَالِحًا، پھر تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے تیسری بار میری طرف دیکھا، جب تیسری بار دیکھا اب جو کچھ ہوا تو میرا انکار دم توڑ گیا اور مجھے ماننا پڑا۔ تیسری بار انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا یا ابا بکر، ان کا کنیت نام لے کر، یا ابا بکر اعتقاد و نام اعتقاد السلف الصالح و صحابہ، بس اے ابو بکر ہمارا صحابہ والا عقیدہ ہے۔ کہتے اب تو پھر گنجائش ہی نہیں تھی کہ یہ ویسے چہرہ پھیر رہے ہیں یا میری وجہ سے بول رہے ہیں، میرا نام انہوں نے لے لیا، جب میرا نام انہوں نے لے کے بات کوئی بتائی جہاں میں ہلا ہوا تھا اور مجھے شک تھا اور وہ میرا شک دور کر رہے تھے، تو کہتے ہیں اس کے
بعد انہوں نے مجھے فرمایا قم اٹھو. اب یہ اللہ والے مزید شک دور کرنے کے لیے ان کو کچھ اور شیئر کرانا چاہتے تھے. کہتے ہیں کہ صورتحال یہ تھی کہ کئی دنوں سے میرے ابا جی گم تھے, وہ مل نہیں رہے تھے اور ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے تھے. تو کہتے ہیں آپ نے فرمایا قم کر جا ابو کا, جا گھر تیرے ابا جی آگے ہیں. کر جا ابو کا. اب مزید پہلے تھی نا ایک فکری ذہنی اگلی شاید, اب خارج اور نفس العمل میں اس سے بھی واضح طور پر کہ میں ویسے نہیں کہہ رہا, مجھے پتا ہے رجا تو اپنے گھر تیرے ابا جی گھر پہنچ گئے. کہتے فقم تو مبادرا, میں اٹھا اور دوڑتا دوڑتا گھر پہنچا. فیضا ابھی کد جا دیکھا تو ابا جی گھر بیٹھے ہوئے. یہ یعنی امام زاہی نے سند کے ساتھ امام ابوبکر امام تک یہ ساری سند لکھ کر کہ میں نے فلاں سے سنا, فلاں نے فلاں سے سنا, فلاں نے فلاں سے سنا, فلاں نے ابو بکر امام سے سنا. ابو بکر امام کہتے ہیں میں خود میں گواہ ہوں, میں نہیں مانتا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے اور میں نے بڑی کوشش کی مانوں, لیکن ان کی شان ہی ایسی ہے. اب میرے پاس کوئی ذریعہ ہی نہیں تھا کہ میں انکار کروں تو کس بیس پہ کروں, کہ وہ میرا نام لے کر مجھے وہی بتا رہے تھے جو میری غلطی تھی, اور پھر ابا جی کے لحاظ سے ان نے مجھے بتایا کہ وہ گھر پہنچ چکے ہیں, اور وہ بھی ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا, مشکل تھی, جو مشکل ولی کے پاس جانے سے وہ مشکل بھی ضمناً ہی حل ہو گئی. تو گزرتے گزرتے جن کی اس قدر مشکل کشائی ہو, جب ارادے سے اسی موضوع کے لیے ہاتھ اٹھائے تو پھر مشکل کشائی کا حل کیا ہوگا. اس بنیاد پر آپ کو غوث اعظم کہنے پر بھی امت کا اتفاق ہوا. امت کا اتفاق, وہ امت جو قابل ذکر امت قرار پائی. یعنی آج والے یہ جو 50-60 والے سالوں سے کہہ رہے کہ غوث اعظم نہیں کہنا چاہیے, یہ تو کسی کھاتے میں نہیں. یعنی پہلی ان کی حضرت غوث پاک کے زمانے سے لے کر یہ جو بڑے بڑے امام ان کے حالات لکھتے رہے اور اسی لقب سے لکھتے رہے, بلکہ یہ جو آج کے وہابی ہیں 70 سال پہلے کی ان کی کتابیں, بلکہ ان کے فتاوا دیکھ لو تو وہ بھی شیخ عبد القادر جیلانی کا لقب غوث پاک لے کے بات ہے. اور چونکہ مجازن اللہ کوئی نہیں ہو سکتا, مجازن غوث ہو سکتا ہے, تو یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جن جن لوگوں کے نام غیر صحیح تھے وہ بدلے, کیونکہ پہلے جاہلیت میں کسی کا کوئی نام تھا کسی کا کوئی نام تھا, تو جو غیر صحیح نام تھے سرکار نے بدلے. ایک نام جو لفظ غوث سے کئی وجوہ سے بہت بڑا لفظ ہے, یعنی غوث میں تو کوئی یہ بھی کہہ سکتا ہے صرف کہ یہ ہے مدد کرنا اور مدد کرنے والا, یہ آگے تعبیر میں جا کر بنایا جائے گا یا ادھر حمد مبارکہ تک ہوگا, لیکن ایک ہے لفظ محیف سا کے ساتھ. محیف اصل میں تھا مغ بے سن, مغ بے سن سے بنا مغب سن, مغب سن سے بنا محیف سن. یعنی یہ جو ہم اپنے طلباء کو پڑھاتے ہیں صرف کہ ہر لفظ کا باپ دادا سارا اس میں بتایا جاتا ہے کہ آیا کہاں سے ہے, آپ کس پوزیشن میں ہے, کس قانون سے اس طرح بن گیا ہے, اصل میں یا تھی تو یا وہاں کیسے آ گئی ہے. تو محیسن بنا اغاثہ سے, اغاثہ کے اندر ہے غوث, اور اس اغاثہ سے یہ ہے اس میں فائل مغ میں سن, اور مغ میں سن سے بنا محیسن, اور محیس کہتے ہیں مددگار کو. غوث سے بالکل واضح لفظ, اگر اللہ کے سوا کسی کو غوث کہنا ناجائز ہوتا
تو مغیث کہنا تو بہت زیادہ ہی حرام ہوتا کہ کسی بندے کو مغیث کہا جائے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک صحابی صرف اعتماد نہیں، سیاستہ میں بار بار ان کا نام آیا۔ اگر کوئی کہے کہ 100 کتاب میں سے 100 عربی ماخذ، تیسری چوتھی صدی، دوسری صدی کی کتابوں میں سے دکھاؤ، تو میں 100 کتاب جدا جدا میں سے بھی دکھا دوں گا، ہزاروں کتابوں سے بھی دکھا دوں گا۔ میرے صحابہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابی کا نام تھا مغیث، مدد کرنے والا، غوث ہی نہیں مغیث۔ تو سرکار سے بڑھ کے کون ہوگا توحید کا علمدار؟ جو چیز شرک ہو، جو بندہ منہ سے بولنے مشرک ہو جائے، اور اس سے ابھی کو تو دل میں سرکار کئی بار کہتے تھے یا مغیث۔ اگر کوئی شرک والا مسئلہ ہوتا جو معمولی سی بھی کوئی گواہ ہوتی تو سرکار کو سب سے اعلیٰ دین رکھنے والے ہیں، تو نام بدلے تھے تو اس سے ابھی کبھی بدل دیتے۔ کسی مغیث کوئی نہ کہے مغیث اللہ کی ذات ہے، غوث اللہ ہے، اور اس بندے کو کوئی مغیث نہ کہے، رب کعبہ کی قسم سورج مغرب سے طلوع ہو سکتا ہے مگر سرکار کا کوئی ایک ضعیف قول بھی کوئی نہیں دکھا سکے گا کہ حضرت مغیث کا نام سرکار نے بدل دیا تھا، اسے باقی رکھا تھا نہیں بدلا تھا۔ تو پھر یہ تو دربار رسالت سے جن کے غلام مغیث ہو سکتے ہیں ان کے غلام پھر غوث نہیں ہو سکتے۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے جس انداز میں ملت کی رہنمائی کی، جب امت پہ مشکل وقت آئے اس کے لحاظ سے حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، مجھے کوئی بھی مشکل نہیں لگتی کیونکہ رب نے فرمایا ہوا ہے کہ ایک مشکل کے ساتھ رب دو آسانیاں دے دیتا ہے۔ مشکل ایک ہوتی ہے، آسانیاں دو آ جاتی ہیں۔ ہر مشکل جب آتی ہے تو اس کے بعد دو آسانیاں آ جاتی ہیں۔ اہل سنت و جماعت پر مشکل وقت آیا، اور اس وقت بھی سینکڑوں علماء و مشائخ اور کارکنان جیلوں میں بند، اور اللہ کا فضل ہے ہمیں جدوجہد کی توفیق حاصل ہوئی، اور سینکڑوں اللہ کے فضل سے جیلوں سے رہا ہو کے گھروں میں بھی پہنچ چکے ہیں۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مہینے کے اندر، یعنی اس طرح کا کریک ڈاؤن، کتنی محافل میلاد متصل ہوئی، کتنی مسجدوں میں نمازوں کا شیڈول متصل ہوا، کتنے مسجد تعلیم متصل ہوا، کتنے لوگوں کا روزگار متصل ہوا، کتنے بیمار لوگ بلا وجہ ان کو جیلوں میں پہنچا دیا گیا، تھوک کے لحاظ سے گرفتاریاں کی گئیں، یقیناً حکومت کو اس کا ایک دن اللہ کے دربار میں جواب دینا پڑے گا۔ اور یہ یاد رکھیں کرسی اور اقتدار اس میں مزہ بڑا ہے مگر وہ خطرناک بھی بڑا ہے۔ چشم فلک گواہ ہے جس کی کرسی بھی مسجد کے ممبر سے ٹکرائی ہے پھر وہ بچی ہوئی ہے، اور جس نے بھی اہل حق پر زمین تنگ کی ہے پھر اس پر بھی زمین تنگ ہوئی ہے۔ یہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا جب پرویز مشرف نے ہمیں بند کیا تھا
تو ہم نے کہا تھا کہ وقت آئے گا یہ چہرہ چھپا رہا ہوگا، ہم چہرہ دکھا رہے ہوں گے۔ آج میں وہ پھر دوہرا رہا ہوں۔ یہ صورتحال جس میں اگرچہ کچھ لوگ جنہیں ہم سال آسان سمجھاتے رہے اور انہوں نے ہمارے سمجھانے کو الٹا کوئی دوسرا رنگ دیا، ان کا بھی بہت بڑا حصہ ہے اس سارے خلل اور خرابی کے اندر۔ پتا تو تھا کہ اہل سنت و جماعت کے لیے ربیع الاول شریف کا ایک ایک لمحہ کتنا قیمتی ہے۔ کچھ لوگ جنہیں جواز چاہیے تھا کہ یہ امن و امان کا مسئلہ پیدا کر رہے ہیں، لہذا ہم نے اس لیے کریک ڈاؤن کر دیا ہے، ان پیچھے چھپی ہوئی قوتوں جو اہل سنت کو دبوچنا چاہتے تھے کئی سالوں سے، انہوں نے استعمال کیا کچھ لوگوں کو کہ ہم پکڑے کیسے، کوئی ہمیں جواز تو فراہم کیا جائے، جبکہ لوگ کہیں گے وہ تو چپ کر کے دھرنے سے اٹھ کے گھر جا کے بیٹھ گئے تھے، نئے سرے سے تم نے یہ شروع کر دیا۔ تو اس طرح ایک موقع بنوایا گیا اور بظاہر یہ کیا گیا کہ ایک چوہے کی کار تھی، ہم نے اس پر لوگوں کو پھر پکڑنا تھا، چونکہ یہ صرف ایک جلد ساری آگے دھرنے کی باتیں بھی کر رہے ہیں، کرایا تن ان ساری چیزوں کو بنانے سے کہلوایا گیا، اور اس کے بعد پھر تاریخ کا وہ اوتھم مچا کہ ہماری تاریخ میں ہمارے ہوش سنبھالے ہوئے۔ اس سے پہلے میں اس وقت چوتھی کلاس میں پڑھتا تھا جب بھٹو کے زمانے میں ایسی ایک صورتحال بنی تھی، اب اتنے سالوں کے بعد اتنے مساجد اور مدارس کے نظام پر جو ایک حملہ ہوا اور اہل سنت با جماعت کہ وہ گھر اب جن کے لوگ ابھی بھی جیلوں میں ہیں یا وہ علماء جو ابھی بھی جیلوں میں ہیں، ان کے لحاظ سے جو پریشانی آئی اس کے داغ مٹنے تک ایک بہت زمانہ گزرے گا، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہمارے لوگ جو جیلوں میں گئے، مثلاً یہ کتاب جان صاحب تشریف فرما ہے، ہم پھر ان سارے حضرات کا ایک پروگرام بھی کریں گے، ان سے جب میری بات ہوئی تو کہنے لگے کہ 25 دن کے بعد آ رہا ہوں، میں نے کہا اللہ تمہیں اجر دے، آپ نے بڑا کام کیا۔ کہتے ہیں نہیں، آپ یہ نہ سمجھے کہ اگر 25 سال بھی ہوتے تو میں گھبرانے والا نہیں ہوتا، یہ جذبہ یقیناً ہے، مگر یہ بھی ہے کہ ایک ایک بندے کو اگلوں نے تصویر نکال کے یہ بتایا کہ تجھے اس لیے پکڑا تھا کہ فلاں موقع پر جلالی صاحب کے ساتھ یہ سامنے کھڑا تھا، مقبولیت، پاپولیرٹی، دینی تعلق، رابطہ کہ دین والوں کے ساتھ لوگ کیوں نہ بیٹھتے ہیں، ان کے کہنے پر کیوں نکل آتے ہیں، ان کی آواز پہ کیوں چلتے ہیں، یہ امریکہ کو اکڑتے ہیں تو ان کے نمازی بھی ان کا ساتھ دیتے ہیں، اس بنیاد پر صرف سلام لینے والا ہمارے ساتھ اس کو جرم بنا کے پیش کیا گیا۔ تو میں نے حکومت سے واضح لفظوں میں کہا، اب بھی کہہ رہا ہوں، اور میں نے جب کریک ڈاؤن ہو رہا تھا اس وقت بھی اپنے اس آڈیو ویڈیو بیان میں کہا تھا، اب بھی کہہ رہا ہوں، ختم نبوت کے لیے آواز بلند کرنا اگر یہ جرم ہے تو یہ ہم ہمیشہ کریں گے، انشاءاللہ۔ زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد، لبیک لبیک یا
کروڑواں حصہ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ میں حق کہہ رہا سنو واجب زندہ باد، میں حق کہہ رہا سنو واجب زندہ باد، اہل سنت زندہ باد۔ اور اگر تمہیں مطلوب ہے ہمیں سزا دینا کہ ہم کیوں امریکی ایجنڈے کے خلاف بولتے ہیں، اور تمہیں مطلوب ہے ہمیں سزا دینا کہ ہم کیوں دین اسلام کی حقانیت کی دلیلیں دیتے ہیں، تو اس سزا سے پیچھے ہٹنا بھی جرم ہے۔ لیکن اگر تم نے سزا ہمیں دینی ہے توڑ پھوڑ کی، اگر تم نے سزا دینی ہے ہمیں بغاوت کی، ریاست سے بغاوت کی، سجیت سے بغاوت کی، تو پھر ہمیں ہمارا پہلے جرم دکھاؤ اور پھر ہمیں سزا بھی دو۔ یہ مسجد رضا مشتبہ جس میں میں نے 25 سال اس منبر پہ بیٹھ کر تقریر کی ہے، میں سارے اداروں کو یہ پیش کر رہا ہوں، میری ہر تقریر کا ہر جملہ سنو، 13,000 خطابات جو ویسے ہیں سنو، اس میں اگر تمہیں چلاؤ گراؤ اور پاکستان کی ریاست سے ٹکراؤ نظر آتا ہے، تو پھر ہمیں اس جملہ سامنے رکھ کے ہم اس کے مطابق ہم سے سلوک کرو، اور اگر ختم نبوت کی وجہ سے، ناموس رسالت کی وجہ سے تم نے سزا دینی ہے، تو پھر یہ مسجد رضا مجتبیٰ اس کے سامنے باہر گیٹ پہ پھانسی لگاؤ مجھے، رب کعبہ کی قسم میں ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا، چور کے پھندا گلے میں ڈال دوں گا۔ لوگوں نے ہمیں دست بستہ درخواست کی، کوئی کہہ رہے مجھے کنڈکٹر بنا لو، کوئی کہہ رہے مجھے ہیلپر بنا لو، کسی نے کہا مجھے نائک رکھ لو۔ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اتنے لوگ آپ کے ساتھ ہو گئے ہیں، ہمیں بھی ساتھ لے آؤ۔ تو ہم نے للہیت اور خلوص کو پیش نظر رکھتے ہوئے کہ دلوں کے ہاتھ کو خدا جانتا ہے، کسی کو کنڈکٹر بنا دیا، کسی کو ہیلپر بنا دیا، کسی کو نائب بنا دیا، کسی کو کچھ بنا دیا۔ گاڑی چلانے کا ایک اصول ہے، گاڑی اگرچہ مدینہ منورہ کے رستے پہ جا رہی ہو کہ اس پہ بورڈ ہے مدینہ منورہ جانا ہے، لیکن پھر بھی یہ تو ہے نا کہ وہ کسی مسافر کو نیچے نہ دے۔ یہ نہیں کہہ سکتا چونکہ مدینہ منورہ کی گاڑی ہے جاتا جو بھی نیچے آتا آتا جائے، یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ کہے کہ میں جس کو مرضی ہے سائڈ مار، میں گاڑی آ کے مدینہ منورہ کی چلا رہا ہوں، یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ کہے میں تو اشارے کی کوئی پابندی نہیں کروں گا، میں اشارہ توڑوں تو مجھے توڑنے کو کون مجھ کو روکتا ہے۔ وہ جنہیں ہیلپر کنڈکٹر بنایا تھا وہ جلد ہی کسی کے کہنے پر ان کرتوتوں پہ اتر آئے، تو میں نے کہا منزل بڑی مقدس ہے اور گاڑی بڑی پاک ہے، پر مسافر بڑے قیمتی ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بار سمجھایا، دو بار سمجھایا، تین بار سمجھایا، لیکن
کچھ قوتیں تھیں جنہیں اہل سنت کی گاڑی چلتی راس نہیں آ رہی تھی کہ یہ پھر کیوں یہ بدلوی. کچھ قوتیں تھیں جنہیں عقیدہ توحید سیمینار کا فیض راس نہیں آ رہا تھا. کچھ لوگ تھے جنہیں فکر رضا کے پکے پختہ نظریات کا چلتا قافلہ پسند نہیں تھا. تو سواریوں میں کچھ وہ بھی آ گئے. انہوں نے ڈرائیور سے علیحدہ علیحدہ کنڈکٹروں سے کہنا شروع کیا, ڈرائیور کو تو گاڑی چلانے کا کوئی پتہ نہیں, یہ تو بریکیں بڑی لگاتا ہے, یہ تو آہستہ چلاتا ہے, اس کی سپیڈ تیز ہونی چاہیے, سپیڈ بریکر کا بھی خیال رکھنا چاہیے. گاڑی جو ہے وہ بڑی اونچی ہے لیکن جا ہی نہیں صحیح جا رہی. تو ان کنڈکٹروں اور ڈرائیوروں ان ڈرائیوروں نے مشورہ کر کے کہا کہ ڈرائیور بدلنا چاہیے. ویسے تو پھر ڈرائیور کی مرضی پر گاڑی چلے گی, کنڈکٹر کیا کر سکتا, ہیلپر کیا کر سکتا. انہوں نے ڈرائیور بدلنے کا اجلاس کر لیا, اس کی آڈیو بھی موجود ہے. ابھی یکم اکتوبر والی کانفرنس 2016 میں نہیں ہوئی تھی. جب انہوں نے ڈرائیور بدلنے کا ایجنڈا تیار کیا, اس نے کہا بدلنا یوں نہیں کہ ہم اس کو آپ سے پکڑ کے گاڑی سے نیچے اتارے, چونکہ لوگ کہیں گے بنائی اس نے تھی تو یہ اتارنے والے ظالم ہیں. نہ کہ نہیں, کرنا ایسا ہے کہ وہ خود اتر جائے کہ پیچھے سے کتنا اس پر پریشر سواریوں سے ڈلوایا جائے کہ تم تو صحیح چلا ہی نہیں رہے, وہ خود مجبور ہو جائے اس گاڑی سے نکلنے پر. لہذا میں جب کہہ رہا تھا کہ دھکے لگتے ہیں سواریوں کو, میں کہتا تھا کہ رستہ دیکھنا چاہیے, شاخ میں نہ پڑو, لمبا اگرچہ ہے لیکن کبھی نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا اچھا ہے. وہ کہتے نہیں یہ شاخ رستہ ہے, میں کہتا تھا اس میں کھاتے بنے ہوئے آگے سے بند ہے. وہ کہتے نہیں نہیں, ایسی صورتحال میں انہوں نے کہہ دیا یا تم نے کھاتوں میں ڈالنی ہے یا تیز چلانی ہے, مرتا کوئی مرے, مدینہ کی گاڑی ہے مر گیا تو اچھا ہے, تم تیز چلانی ہے اگر چلانی ہے. تو میں نے عافیت اس میں سمجھی کہ مجھے ٹریکٹر ٹرالی پہ بیٹھ جانا اتر کے منظور ہے, میں کسی ایکسیڈنٹ پر امت کو نہیں دیتا ہوگا. میں اتر کے اس گاڑی سے ٹریکٹر ٹرالی پہ بیٹھ گیا, میرے بیہاف پر ہزاروں اس پہ بیٹھے ہوئے تھے. اب انہوں نے مطمئن کرنا تھا کہ یہ بھی اتر نہ جائے, تو کہنے لگے وہ تو ڈرتا اتر گیا ہے, وہ تو کسی سے پیسے کھا کے اتر گیا ہے, اس کو تو چلانے کی پتا نہیں تھا اسے بھی اتر گیا ہے, ہم نے تو نہیں اتارا وہ خود اتر گیا ہے. تو میں نے پھر بھی اکابرین کو بتا دیا کہ تمہیں نہیں پتا کہ معاملات کیا ہے. مجھے کہتے تھے پھر چلو گاڑی پہ. میں نے کہا جنہوں نے اتارا پھر اسے پوچھو تو صحیح, کہ اندر اختلاف کیا ہے, کس وجہ سے بھلا آپ نے گاڑی نہیں کوئی کسی کو دیتا, اور ان کو جنہیں کنڈکٹر بھی نہ آتی ہو ہیلپر بھی نہ ہو اور بنی بنائی گاڑی پورا کافر ان کو دے دیا جائے. لیکن ہم نے اختلاف سے بچتے ہوئے چلو ہم اس سے اتر آئے, ہم نے کہا جانا ہم نے بھی مدینہ منورہ ہے, چلو ٹریکٹر ٹرالی میں بیٹھ جاتے. لوگوں نے لش پش دیکھی ہنوں کی, ٹریکٹر ٹرالی کی طرف دیکھنا بہت سے لوگوں کو راز نہ آیا, پڑ گیا ہنوں کے پیچھے. میں نے پھر بھی کہا ایکسیڈنٹ ہوگا, میں نے پریس کانفرنس کی, یہ ہنوں والا ڈرائیور بڑا خطرناک ہے, یہ ایکسیڈنٹ کرے گا. لوگ پھر بھی کہتے رہے نہیں حسد ہے بغض ہے. یہ جو کچھ آج ہوا, جس حکومت کا اپنا حصہ لیکن جنہوں نے کیا, میں نے یہ پوری تصویر بنا کر ان کو 2 سال پہلے دی تھی لکھ کر کہ تم کہتے اس رستے پہ جانا, میں دیکھ رہا ہوں آگے بند ہے, تو کل جا کے بند ہونے سے آج اسی دن پہ چلتے جاؤ. تم کہتے اس رستے پہ جانا, میں دیکھ رہا ہوں آگے
سبیل ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے، آگے جو کھاتوں میں جاتی کرنا ہے اور ہو سکتا ہے پھر میں اٹھ نہ سکوں۔ میں نے کہا تھا نہ پہنچنے سے، کبھی بھی نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا چاہے۔ میں نے کہا تھا گاڑی چلانے والے کی وراثت نہیں ہے، اس میں جانیں ہیں بڑی قیمتی، اور وہ گھر والوں نے تمہارے سپرد کی ہے، کسی کی امی گھر بیٹھی ہے، کسی بوڑھا باپ گھر بیٹھا ہے جو تمہاری ریلی میں تمہارے جلسے میں تمہاری بات سننے آ جاتا ہے، اور تم آگے اس پر ہو کے کوئی نیچے آتا ہے آئے کوئی اوپر سے گرتا ہے گرے، ہم نے روکنی میں اگر کہا جائے روک کو دیکھو سائڈ دیکھو، رستہ کبھی کوئی کھلی سڑک پہ چلتے ہوئے بھی فرنٹ سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ عافیت کسی میں تھوڑا سا سائڈ سے گزر جاؤ، مطلب تو گزرنا ہے، اور جو کہ نہیں پالیسی یہ ہے ہم نے ٹکر مار لی۔ تو کبھی کتنا ہی کامیاب ڈرائیور ایسا تم نے تاریخ میں دیکھا کہ جو ٹکر مارنے میں یقین رکھتا ہو اور ٹکر مارنے کو شجاع سمجھتا ہو؟ حماقت اور شجاعت میں معمولی سا فرق ہے، حماقت اور شجاعت میں معمولی سا فرق ہے۔ ایسا ڈرائیور جو اڈے پہ کھڑی ہوئی سواریاں بس کے نیچے دے، اس کو بہادر کہا جائے گا یا احمق کہا جائے گا؟ ایسا مسافر جو کہتا ہے کہ اگرچہ بریک لگانے سے سواریاں گر پڑے، میں نے آہستہ نہیں کرنی، میں نے یوں چلانی ہے، تو ایسا تو کوئی اصول نہیں۔ اور اس پر الزام دوسروں پہ لگانا سمجھانے والوں پر، اب گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا، اگرچہ ایکسیڈنٹ کرنے والے بھی زخمی ہوئے اور ناجائز سبیل کی بنیاد پر اور جو قانون کی خلاف ورزی اشارے توڑتے جا رہے تھے، ٹکرے مار رہے تھے، گرفتار ہو گئے، تو ان کی گرفتاری اور ان کا نقصان بھی ہوا، مگر میں تو رو رہا ہوں بس ساری ٹوٹ گئے۔ ان کا تو انفرادی مسئلہ ہے، ہمارا اجتماعی مسئلہ ہے کہ درود و سلام پڑھنے والی قوم دادا اور خواجہ کے دیوانے اور غوث اور حضرت بابا فرید کے مستانے، مجدد الفیصانی اور امام احمد رضا بریلوی کے وہابی بیٹے، ان کے خلاف جو بات بات کی جا رہی ہے کہ یہ ہے لبیک والے، یہ ہے لبیک والے، یہ بسے جلا رہے، یہ ہے لبیک والے، یہ دار، یہ جو ڈنٹ پڑے ہیں ہماری اس بنائی ہوئی گاڑی کو، اس سے دل سے دھواں نکلتا ہے، یہ ہے مسئلہ۔ اور کچھ لوگوں کو ابھی تک بھی احمد ڈرائیور کی حماقت کا پتہ نہیں چل رہا، اور جب یہ اس طرح کا ایکسیڈنٹ کر کے پنجے میں آئے تھے تو ڈر تھا کہ بتایا جاتا کہ اس کمپنی کی ہر بس اس طرح کی نہیں کہ مدینہ میں جانے والی جو بس بھی ہو وہ ایکسیڈنٹ کرتی ہے اور وہ کسی کو دیکھتی نہیں اور نیچے آنے والوں کو ادھائے بائیں والوں کو نیچے دے دیتی ہے۔ ہم نے کہا نہیں، کمپنی ہماری مسئولیت ہے اور منزل ہماری مدینہ منورہ ہے، پر اس کمپنی کی کسی ایک گاڑی کے ڈرائیوروں کنڈکٹروں جن کو کسی خفیہ ہاتھ نے بلوایا ہوا تھا، ان کے مسئلے سے سارے اہل سنت کو مت پکڑو، سارے اہل سنت کی طرف ہاتھ مت بڑھاؤ۔ اہل سنت کا کیا قصور ہے؟ یہ تو چند ڈرائیور وغیرہ وہ ان کے ساتھی تھے جنہوں نے ایک سازش تیار کی تھی، اور پھر اب نقصان پوری بس کا ہوا اور پوری ملت پر، اہل سنت کے تشخص پر، اہل سنت کے مدارس پر، اہل سنت کی مساجد پر آج کی شکنجہ کس دیا گیا۔ تو میں آج پھر اس منبر سے یہ بات کہہ رہا ہوں، ہم ہیں لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ہیں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے، اگر یہ جرم ہے تو مجھے
نماز جمعہ کے فوراً بعد پندے پہ چڑھاؤ، مجھے ایسی زندگی کی کوئی ضرورت نہیں کہ جس میں ہم ختم نبوت کی آواز نہ دے سکے۔ اور اگر تم کہتے ہو کہ ختم نبوت کی آواز ظلم نہیں ہے تو پھر ایکسیڈنٹ کرنے والا شعبہ اور ہے اور اشارے توڑنے والے ڈرائیور اور ہیں اور ان کے سپورٹر اور ہیں اور ان کے معاملات اور ہیں۔ اہل سنت والجماعت کو ہرگز ایسی کسی لسٹ میں نہ رکھا جائے۔ انشاءاللہ آخری سانس تک ہم ذات رسول علیہ السلام سے وفا کرتے رہیں گے۔ کچھ لوگوں کو لا تعلقی کے اعلان سے بڑا درد ہوا، حالانکہ جنہوں نے بار بار ہم سے لا تعلقی کی ان کو تو نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن میں تجھ سے پوچھتا ہوں کہ ایک ڈرائیور جب ایکسیڈنٹ کر کے بھاگ رہا ہو اور پیچھے لاشیں تڑپ رہے ہو اور پھر سپاہی اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہو کہ اس کو سمجھایا تھا کہ یوں نہیں چلانی اور اتنے بندے مار کے بھاگ رہا ہے، اس وقت تو عقل مند کہے گا کہ نہیں میں چلا رہا تھا یا میرے ساتھ تھا؟ اس وقت وہ کہے گا یہ ڈرائیور میں نہیں ہوں، اگرچہ بہت انہوں نے مدینہ منورہ کا دورہ ہوا تھا مگر ہم سے بس چھین چکے تھے، کاغذ اگرچہ اس بس کے میرے نام کی ہے۔ اب بولو کیا کسی کے جرم کی سزا دینا یہ عقل ہے؟ نہیں، ہم اپنے ایک ایک لفظ پہ قائم ہیں، حتی چوم جائیں گے مگر کسی مجرم کے جرم کو تحفظ نہیں دیں گے، کیونکہ یہ پورے اہل سنت کی بقا کا مسئلہ ہے اور پورے اہل سنت کے دوام کا مسئلہ ہے۔ اس انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوتی رہے گی۔ 19 دسمبر کو انشاءاللہ اعلان کے مطابق جو ہم نے سنی سیمینار کا اعلان کر رکھا ہے انشاءاللہ اس کا انعقاد ہوگا، آپ اللہ اس کی تیاری کریں۔ اور یہ فکر مستقیم اس میں ٹائٹل ہے عید بہار امید بہار، یہ جو کچھ ربیع الاول شریف میں ہوا 12 ربیع الاول شریف کے بعد پاکستان جو عالم اسلام میں دنیا میں اس کے لحاظ سے یہ میرا تفصیلی مضمون اس پر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے قافلہ جاری رہے گا، میرے ساتھ مل کے دل سے نعرہ لگاؤ، نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اگر کھڑے ہو جائے تو سارے کھڑے ہو جاؤ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ان سناؤں میں میں کہتا ہوں کہ جن لوگوں نے بسنت منانے کا اعلان کیا، بسنت سے پابندی ہٹائی، ہمیں حکومت کا یہ اقدام ہرگز منظور نہیں ہے۔ بسنت میں جانیں ضائع ہوتی ہیں، مال ضائع ہوتا ہے، اسلامی اقدار روحانیت کا جنازہ نکلتا ہے۔ لہذا ہمارا مطالبہ ہے، یہ ممبر کی آواز ہے کہ حکومت پھر فور فیصلہ واپس لے اور پھر بسنت منانے پہ پابندی لگائی جائے۔ Yeah.
اللہ کے